السلام علیکم جی گارڈ کیا حال ہے جی ٹھیک ہو جی اج اسا گاؤں چ آیا سہار نا گاؤں کالا ڈبن ایریا چ اسا آیا میرپور تو کاگ کراس آیا کاگ کراس تو اسی سہارا آیا سی سہار اے تکو گاؤں ہے مطلب بڑا خوبصورت اے دکھا رہے ہیں جی ایتھے نا گاؤں نا ماحول اے دیکھے چیڑ لگی ہے چیڑا تک وہی لگی ہیں چیڑا لگی ہیں اتنے یہ تک وہ چیڑا نال جڑے جڑا تلہو تلہو والے اس لیے پتہ نہیں پھال لگ گیا ہے دیکھے اے دیکھو جی گاؤں کا ماحول دیکھو جی تسی یہ جانور وغیرہ انہیں رکھنے مطلب ہے گاؤں وغیرہ گاؤں جیسا ماحول ہے جی اتنے دیکھو سارا نہیں جامع مسجد ہے جی تو میں اتنے آیا آج تو واپس ہوں جا رہا تو یہ دیکھو تھی دیکھو جی ہے روڈ بھی ساتھ گزر رہی ہے جی ہوں اِسی نیچے آ گئے روڈ یہ دربار شریف ہے جامع مسجد ہے اتنے ٹھیک ہے جی